अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। बहुत प्यारा मौसम। तारीख 25 जी, सुबह सुबह आपके साथ मुखातिब हूँ। और आज मेरा सुप्रीम कोर्ट में केस लगा हुआ है, और केस लगा हुआ है इस्लामाबाद बिल्डिंग में, लेकिन मैं लाहौर हूँ। लाहौर की जो सुप्रीम कोर्ट की लाहौर रजिस्ट्री है, वहाँ से ऑनलाइन जनाब ये सहूलत दी गई है वो ग्राहक को, वो ऑनलाइन कर सकते हैं कि केस हमारा इस्लामाबाद में होगा, हम कराची में हैं ऑनलाइन कर सकते हैं, हम कोयटा में हैं ऑनलाइन कर सकते हैं, हम पेशावर में हैं ऑनलाइन कर सकते हैं, हम लाहौर में हैं ऑनलाइन कर सकते हैं। तो आज तारिक महमूद वाला केस लगा हुआ है, तो आज इंशाल्लाह ताला उधर जनाब हम गुफ्तगू करेंगे और केस भी करेंगे, फिर आपको डिटेल भी बताएंगे। अच्छा जी, फ़िलहाल कह रहे हैं कि जनाब अली इंडिया को अपने इंडिया से ही अंदर से ही इतनी मुखालफत हो रही है, लोग इतने सवाल पूछ रहे हैं कि जनाब तुम तो पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हो, ना तुमने मुलज़िम गिरफ़्तार किए हैं, ना कोई छानबीन की है, और तुम्हें कैसे पता चल गया कि वो पाकिस्तानी है? तुमने क्या किस तरीके से देखा है? ये बताओ ना, किस तरीके से देखा है कि पाकिस्तानी है? कौन सा सोर्स है तुम्हारा? तो अंदर से सवाल उठ रहे हैं। और एक वहाँ पे कश्मीर वाले ने सवाल उठाया है कि जी 30 मिनट तक फायरिंग होती रही है, वो बंदे मारते रहे हैं। तो वहाँ सिक्योरिटी के एहलकार क्यों नहीं पहुँचे? आपने तो वहाँ दाखिला ही मना कर दिया था सहाफ़ियों का, सबका। वाक़े के बाद भी आपने कहा जी इधर कोई नहीं आ सकता, क्योंकि आपका ये ड्रामा था। और सर जी, ये बनिया का बेटा कुछ देख कर ही गिरता है। आप देख लेना, 1-2 दिन तक सारी चीज़ें आएंगी। अभी कश्मीरी ये कह रहे हैं कि जनाब इन्होंने कोशिश की थी कि 370 धारा में जो इन्होंने तब्दीली की थी, इन्होंने कहा कि हम कश्मीर को कब्ज़ा कर लेंगे, वो मुकम्मल कब्ज़ा तो कर नहीं सके। वैसे वहाँ इन्होंने 60,000 हिंदुओं को आबाद किया है, 60,000 हिंदुओं को। और कश्मीरियों ने कहा है कि हिंदुओं निकल जाओ वरना तुम्हारी खैर नहीं है, ये कश्मीर हमारा है, हम कश्मीर में आपको आबाद नहीं होने देंगे। तो इंडिया ने यही किया था ना, मोदी ने, कि जनाब तुम इतने आबाद हो। वो ठंडे इलाके तो बड़े खुश हो रहे थे कि जनाब उत्थे असी लोगों नाल शादी करेंगे, तो बड़े खूबसूरती है उधर, हर किस्म की खूबसूरती, मौसम की, जिस्म की, और सारी, तो हम शादियां करेंगे जी। वो बड़े उनकी रालें टपक रही थी। तो उनको सबक मिला है कि जनाब तुम इधर आराम से नहीं बस सकते। तो ये कश्मीरी भाई मुजाहिद है वहाँ पे, जो ये सारी जद्दोजहद कर रहे हैं। ये तो वो खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। देखें मेरी बात सुने, ये वैसे उनकी कामयाब डिप्लोमेसी इसलिए शोर वावेले की है। अब हमारा अभी जाफर एक्सप्रेस में 26 बंदे मरे हैं ना, और इत्तेफाक से इधर भी 26 ही मरे हैं। तो हमने कहा था इसमें जी राह का हाथ है, हम ऐसे चुप करके कह देते हैं इसमें जी राह का हाथ है, इंडिया की राह का। इसमें जी अफ़गानिस्तान की मुसाद, फलाने मुसाद का हाथ है, इसमें फलाने का हाथ है। शोर नहीं मचाते। इंडिया ने शोर मचा दिया कि जनाब ये क्या, ये नहीं हो सकता, फलाना ये वो, शोर शराबा शुरू कर दिया पूरी दुनिया में बदनाम करने के लिए। वैसे बताते ये हैं कि ये जो ठंडा हुआ है ना अमेरिका, इसमें अमेरिका ने भी आज कह दिया है, चौधरी ट्रंप ने कहा है कि हम हालात को ऊपर से देख रहे हैं, ऐसे ऊपर से हम देख रहे हैं और हम इसको बिगड़ने नहीं देंगे। वैसे कहते हैं कि जो ही ये वाक़या हुआ है ना, तो इस्लामाबाद से ये एक जहाज़ उड़ा है और वो सीधा न्यू दिल्ली गया है। और उस जहाज़ में एम्बेसडर थे, अमेरिकी एम्बेसडर। उन्होंने कहा कि भाई ठंडे रहना है, आपने कोई ऐसा गुस्सा नहीं करना, अभी कोई ऐसी बात नहीं है, ये कहा जा रहा है। तो आज तो उसकी टीवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई है ना, उसने कहा जी हम देख रहे हैं, अमेरिका और पाकिस्तान के हालात को देख रहे हैं। बहरहाल इंडिया को मुंह की खानी पड़ी, पहले भी खानी पड़ी, और पाकिस्तान ने वो करारे जवाब दिए हैं कि जनाब वो सोच रहे हैं कि यार हम असी करिए की। रोज़ाना लाखों डॉलर का नुकसान सिर्फ PIA एयरलाइन से, स्पेस से,
اور جو تجارت ادھر ازبکستان، تاشکستان، بخارا، آذربائیجان، افغانستان ادھر ہو رہی تھی، وہ بھی ختم۔ تو آپ بتائیں انڈیا کو کتنا بڑا نقصان ہوا ہے جی۔ یہ گھٹنے ٹیکے گا؟ یہ بنیا جو ہے نا، یہ کہے گا جی وہ بس غلط فہمی ہوئی ہے ہماری اور ہمیں معاف کر دیں، اور اب ہم جناب دوبارہ بھائیوں کی طرح رہتے ہیں اور بارڈر کھولتے ہیں۔ پاکستان نے تو آج بھی خواجہ آصف نے کہہ دیا، کل کہا تھا نا کہ سکھ یاتریوں کے لیے ہم نرمی پیدا کریں گے، ان کے لیے 48 گھنٹے نہیں ہیں۔ ان سے صحافی نے سوال پوچھا ہے کہ جناب اگر جو ہندو یاتری آئے ہوئے ہیں ان کے لیے ہی ہے، وہ بھی کر لیں، وہ بھی 1-2 دن کی کوئی بات نہیں ہے۔ تو سر جی پاکستان کا دل بڑا ہے، یہ بنیا ہی ہے جس کا دل چھوٹا ہے، وہ اس کو سمجھ نہیں آتی کہ یار یہ ہندوستان ہمارا ہے اور یہ پورا ہندوستان تھا، تو ہندوستان کے ٹکڑے کر کے لیا تھا پاکستان، یہ پاکستان کیوں آزاد پھر رہا ہے، یہ فلانا۔ تو ان کو آئینہ دکھا دیا نا انہوں نے کہ جاؤ حملہ کرو اگر اتنی ہمت ہے تو۔ انہوں نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوئی، ان کے پاس بھی ایٹم بم ہے، یہ کہا ہے نا، انڈیا سے یہ آواز آئی ہے۔ تو شکریہ نواز شریف صاحب، آپ پاکستان پہنچ گئے ہیں اور سارا کچھ کیا ہے۔ تو ہم اس لحاظ سے بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہماری دفاعی پوزیشن جو ہے وہ بہترین ہے۔ ہم نواز شریف صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو بھی سلوٹ پیش کرتے ہیں، جو بیچارے پچھلے سال فوت ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، نہیں 2-3 سال پہلے عمران خان کے دور میں، اور عمران خان جنازے میں بھی نہیں گیا تھا۔ ہاں جی، اگلا مسئلہ جی، ڈیسوں سندھ نہ ڈیسوں۔ کل بلو بھائی خوش ہو گیا تھوڑا سا، بلاول زرداری۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ جی 2 مئی کو ارسا جو ہے ہمارا اور کامن انٹرسٹ کونسل CCI وہ اجلاس کرے گی اور دیکھے گی کہ کون سی نہر جو ہے نا وہ پاکستان کے یا کسی خطے کے خلاف ہے، اور وہی فائنل فیصلہ کرے گی، اور اب ان کو ماننا پڑے گا۔ اب یہ نہیں وہ کہہ سکتے کہ اگر کل کو مشترکہ مفادات کونسل جو ہے نا فیصلہ کرے کہ جناب نہریں بننی چاہیے، تو اب بلاول بھٹو صاحب آپ کو جو ہے نا وہ رولا نہیں ڈالنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ میرے خیال ہے آپ چاہتے بھی یہی تھے، عوام کو مطمئن کرنے کے لیے، کیونکہ آپ کے ابو جی نے پہلے لکھ کے دے دیا ہے۔ اور اپنے ابو جی کی حالت تو بتاؤ، خیر خیریت وہ کتنا ہے، کیا کوئی زندہ ہے، کیا ہے، آکسیجن پہ پڑا ہے، کوئی انہوں چلتا پھرتا ہی دکھا دیو، کسے پارک جی دکھا دیو کہ وہ این کر کے وہ قانونی ٹی وی سن رہے ہوئے، این کر کے دکھا دیو انہوں، قانونی ٹی وی سن رہے ہوئے، میری تقریر سن رہے ہوئے، دکھا دے لوگوں کی تسلی واسطے، عین الیقین واسطے دکھا دیو نا، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی جناب علی کل فتنہ پارٹی نے بھی سر جی چلے کہہ دیا ہے کہ ہم انڈیا کے، اگر انڈیا نے حملہ کیا تو ہم پاکستان ڈٹ کے اس کا مقابلہ کریں گے۔ وہ گوہر نے بھی کہہ دیا ہے، عمر ایوب نے بھی کہہ دیا ہے، ان سب لوگوں نے کہہ دیا ہے۔ چلے سر جی، بھاگتے چور کی لنگوٹی ہی صحیح، چلے کوئی بات نہیں۔ لیکن یہ جو باہر اس کے عمرانڈو بیٹھے ہیں نا، شہباز گل وغیرہ منحوس، اس کو تو سر جی ریڈ وارنٹ اس کے جاری کریں، یا مجھے بتائیں میں اس کا انارکلی میں FIR درج کر دوں؟ کس نے اس کا ویلاگ سنا ہے وہ دکھائیں مجھے، گواہ کے طور پہ بتائیں، اپنا نام مجھے بتائیں، میں لکھتا ہوں کہ جی فلانے نے بھی اس کا ویلاگ سنا ہے اور یہ پاکستان کے خلاف، پاکستان کی ریاست کے خلاف یہ گفتگو کر رہا تھا، ٹھیک ہے۔ یہ بتائیں یہ بالکل، تاکہ ہم اس کو جو ہے نا وہ چلائیں، اس کے اوپر چلائیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی جناب ہمارے جو اوورسیز والے دوست ہیں ان کے لیے بھی ہے، اور جو ادھر گروپ لائف انشورنس کے جنہوں نے کیس کیے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی ہے کہ وہ رابطے کے لیے ہمارا 030047255752 منصف عوان سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو اپڈیٹ کریں گے۔ گروپ لائف انشورنس کا جو کیس ہے وہ قومی اسمبلی سے بل منظور ہوا ہے، سینٹ میں پڑا ہے، ٹھنڈا پڑا ہے، اعتماد نہیں ہو رہا ہے، کورم پورے نہیں ہو رہے، سارا کچھ نہیں ہو رہا۔ جس دن ادھر سے وہ بل منظور ہو جائے گا ہم آپ کو فوری طور پہ بتا دیں گے کہ جناب وہاں سے بھی بل منظور ہو گیا ہے۔
ٹھیک ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا، اور یہ بل فوراً منظور کرو۔ ریٹائرڈ ملازمین بیچارے روز مجھے فون کرتے ہیں کہ ملک صاحب، وکیل صاحب، ہم فوت ہو جائیں گے تو ہمارا یہ کیس حل کرو گے؟ اور بھائی میں نے کہا اس میں 500 وکیل ہے اللہ کے فضل سے، وکیلوں کے ماں باپ بھی اس میں ریٹائر ہوئے ہیں، جج بھی ہمارے پاس ہیں، 40 تو جج ہیں جو ریٹائر ہیں جن کا کیس ہم نے کیا ہوا ہے۔ تو جلدی سے جلدی حکومت یہ فیصلہ کرے، ٹھیک ہے؟ امید کرتے ہیں کہ جناب عالی یہ والا مسئلہ بھی جلد حل ہو جائے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔